औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में मिर्ज़ा कादियानी के कुछ ऐसे हवालों पे बात करेंगे जिसमें इसने दावाजात भी किए हुए हैं और जो है वो बड़ी बड़ी हवाइयाँ छोड़ी हुई हैं और इन हवालों को देखेंगे भी और इन पे जो है वो फिर इसके ऊपर बात करते हैं। पहले हवालों को भी साथ साथ देखते हैं। अब जो ये हवाला है ये मिर्ज़ा कादियानी की शैतानी जो किताब मुरतब की हुई है तहरीरों की, शैतानी ख़ज़ाइन जिल्द 20 है और सफ़ा नंबर 396 और तजल्लियात इलाहिया इसने जो किताब या रसाले का नाम था। अब यहाँ पे नीचे जो ये लिख रहा है, एक शेर है फ़ारसी का और लिख रहा है चू दौरे खुसरवी आगाज़ कर दनत मुसलमा रा मुसलमा बाज कर दनत। यानी अब यहाँ पे कह रहा है कि दौर खुसरवी से मुराद इस आजिज़ का अहद दावत है, मगर इस जगह दुनिया की बादशाहत मुराद नहीं बल्कि आसमानी बादशाहत है जो मुझको दी गई। और अब यहाँ पे देखिएगा कि मिर्ज़ा कादियानी कह रहा है कि जो दुनिया की बादशाहत तो बड़ी छोटी चीज़ है, वो उसने बहुत बड़ी छलांग लगाई कि मुझे तो आसमानों की बादशाहत अस्तग़फिरुल्लाह दे दी गई है। यानी जितने आलमीन अल्लाह ताला ने बनाए हैं वो उनकी बादशाहत कहता है कि मुझे जो था यानी मुझे अता कर दी गई है। ये मिर्ज़ा कादियानी का एक बहुत बड़े ये जो है वो ये जैसे पीछे ये दावे करता है, ये भी एक दावा इसने किया और ये अपनी इस तहरीर में भी इसने लिखा हुआ है। और आगे ये फिर अगले सफ़े पे लिख रहा है जो शैतानी ख़ज़ाइन जिल्द 20 सफ़ा नंबर 397 पे लिख रहा है कि जब दौर खुसरवी यानी दौर मसीही जो खुदा के नज़दीक आसमानी बादशाहत कहलाती है शशम हज़ार के आखिर में शुरू हुआ, जैसा कि खुदा के पाक नबियों ने पेशगोई की थी, तो इसका ये असर हुआ कि वो जो सिर्फ़ ज़ाहिरी मुसलमान थे वो हकीकी मुसलमान बनने लगे, जैसा कि अब तक 4 लाख के करीब बन चुके। और मेरे लिए ये शुक्र की जगह है कि मेरे हाथ पर 4 लाख के करीब लोगों ने अपने मासी और गुनाहों और शिर्क से तौबा की है। अब यहाँ पे ये जो मिर्ज़ा कादियानी है वो अब 4 लाख तो हम इसको तो कोई 4 लोग भी मुंह नहीं लगाते थे, लेकिन ये दावे यहाँ पे कर रहा है कि 4 लाख के करीब जो लोग हैं वो यानी मुसलमान। अब कहने का इसका ये मतलब है कि जो 1300 साल से या 1400 साल से जो मुसलमान चले आ रहे थे, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखते हैं और तमाम अंबिया किराम पर, वो इसके बकौल ज़ाहिरी मुसलमान थे। अब ये कहता है कि मैं जो आ गया हूँ और मैं उनको हकीकी मुसलमान बनाने के लिए आया हूँ। और मेरी जो ये इसने एक बैत का खेल खेला होता था, उसके ऊपर जो है वो बैत करके जो है वो ज़ाहिरी जो मुसलमान थे वो हकीकी मुसलमान बन रहे हैं और वो जो है वो उनकी तादाद इतनी बढ़ रही है और मैं उनको जो है वो हकीकी मुसलमान बना रहा हूँ, क्योंकि अब तक वो जो थे वो शिर्क और गुनाहों में मुब्तला थे और अब उन्होंने जो है वो मेरे आने के बाद तौबा की है और मैंने उनको बताया है कि असल क्या है मज़हब इस्लाम, और इसलिए अब वो हकीकी मुसलमान बन रहे हैं। और ये मिर्ज़ा कज़ाब की जो है वो इस तहरीर में यहाँ पे हमें साफ लिखा भी नज़र आ रहा है। और फिर इसी सफ़े पे वो आगे मिर्ज़ा कादियानी जो है वो अब जो बड़ी बड़ी बूंगियाँ मारी हैं इसने, उसमें यहाँ पे कहता है नीचे कि जो यानी कहता है इसका जो इसको वही की जाती थी, यानी वो शैतान जो इसको वहियाँ करता था, तो उसको ये कहता था कि ये मुझे शैतान यानी वही होगी, ये मेरे खुदा ने, यानी वो जो यल्लाश नामी कोई शैतानी वो था, तो वो इसको जो है उसकी तरफ से कहता है वही मिलती थी। और उस वही में कह रहा है कि अब जो वही मिली थी उसमें मेरा नाम जो था वो क्या क्या था। कहता है कि या कमरो या शम्सो अंता मिन्नी व अना मिन का, यानी ए चाँद और ए सूरज तू मुझसे है और मैं तुझसे हूँ। इस वही इलाही में एक दफ़ा खुदा ताला ने मुझे चाँद करार दिया और अपना नाम सूरज रखा। इससे ये मतलब है जिस तरह चाँद का नूर सूरज से फैज़याब और मुस्तफ़ाद होता है, इसी तरह मेरा नूर खुदा ताला से
فیض یاب اور مستفاد ہے۔ پھر دوسری دفعہ خدا تعالیٰ نے اپنا نام چاند اور مجھے رکھا اور مجھے سورج کر کے پکارا۔ اس سے مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی جلالی روشنی میرے ذریعے سے ظاہر کرے گا۔ وہ پوشیدہ تھا، اب میرے ہاتھ سے ظاہر ہو جائے گا، اور اس کی چمک سے دنیا بے خبر تھی، اور اب میرے ذریعے سے اس کی جو ہے جلالی تجلی دنیا کی ہر طرف پھیل جائے گی۔ اور جس طرح تم بجلی کو دیکھتے ہو کہ ایک طرف سے روشن ہو کر ایک دم میں تمام سطح آسمان کو روشن کر دیتی، اسی طرح اس زمانے میں بھی ایسا ہی ہوگا۔ اب یہ مرزا قادیانی کی جو تمام بکواس جو لکھی، اس کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ بقول اس کے ابھی تک کسی نے خدا کو پہچانا نہیں تھا، پوشیدہ یعنی کوئی جانتا نہیں تھا، اور کہہ رہا ہے کہ میرے ذریعے جو ہے وہ اس نے اب یہ وہ باتیں یہاں پہ لکھنے کی کوشش کر رہا ہے جو مقام ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ان کا تھا، اور ان کے ذریعے جو ہے وہ جو اللہ تعالیٰ نے دنیا کو اور لوگوں کو ہدایت بھیجی۔ اب مرزا قادیانی کذاب جو ہے وہ کسی طرح کا یہ یہاں پہ کوشش کرنے کر رہا ہے کہ کسی طرح میں جو ہوں وہ اس مقام تک پہنچوں، اور میں بھی یہ ظاہر کروں کہ مجھے جو ہے وہی کچھ بلکہ بڑھ کے عطا کیا گیا ہے، اور میرے ذریعے جو ہے وہ ہدایت اور یہ بھلائی بھیجی۔ اور اس سے پہلے جو ہے وہ خدا کو، یعنی وہ 1400 سال سے جو لوگ تھے وہ کہتا ہے خدا کے وجود سے لا علم تھے اور اللہ کو جانتے نہیں تھے، اور وہ بھی پوشیدہ تھا، اب جو ہے وہ ظاہر ہوگا۔ اگلے صفحے پہ یہ شیطانی خزائن جلد 20 اور صفحہ 398 پہ لکھ رہا ہے کہ اب یہ کہتا ہے کہ جو اس کا خدا یلاج تھا، اس نے کہا کہ میں نے تجھے تمام دنیا میں چن لیا ہے، اور پھر نیچے کہتا ہے اب یہ خرافات ساری لکھنے کے بعد، اور میں اس کا دشمن بن جاؤں گا جو تیرا دشمن ہے، اور وہ فرماتا ہے کہ میں اپنے اسرار کے اظہار کے لیے میں نے تجھے برگزیدہ کیا، اور زمین آسمان تیرے ساتھ ہے جیسا کہ تو میرے ساتھ، اور تو مجھ سے ایسا ہے جیسا کہ میرا عرش۔ اور یہ پھر قرآن پاک کی جو یہاں پہ سورۃ الجن کی آیت لکھ کر آگے کہہ رہا ہے، یعنی کھلا کھلا غیب صرف برگزیدہ رسول کو عطا کیا گیا۔ اب یہ مرزا قادیانی جو ہے کذاب، یہ اپنی تمام تحریروں میں اور جہاں پہ یہ کوشش کرتا ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک تو تمام معجزات کا انکاری ہے، دوسرا یہ منکر قرآن بھی ہے، اور یہ اپنے اور اس کے جو چیلے چمچے اس کی نسل ہے، اس کی اولاد، وہ یہی لکھتے ہیں کہ کسی جو ہے وہ رسول کو غیب کا علم نہیں تھا، یعنی نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ نے غیب کا علم نہیں دیا تھا۔ تو یہاں پہ اب یہ مرزا قادیانی اپنے لیے دعوے یہ کر رہا ہے بیٹھ کے کہ مجھے جو تھا وہ برگزیدہ کر دیا تھا، یعنی بہت اونچا مقام اور بزرگی والا دیا، اور مجھے جو ہے وہ غیب کا علم یعنی مجھے اس لیے دے دیا تھا کہ میں اس کا جو تھا وہ برگزیدہ رسول تھا۔ اب یہاں پہ یہ اپنے آپ کو یہ مرزا قادیانی کہہ رہا ہے کہ مجھے غیب کا علم مل گیا تھا۔ ویسے تمام انبیاء کرام کے لیے اس نے اپنی تحریروں میں لکھا ہے کہ ان کو تو غیب کا پتہ ہی نہیں تھا، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ تو یہاں پہ مرزا قادیانی اپنے لیے کہہ رہا ہے کہ مجھے تو غیب کا علم دیا گیا تھا، اور یلاج نے مجھے کہا کہ دنیا میں جو ہے وہ تجھے میں نے چنا ہے، اور جو تیرا دشمن ہے میں اس کا دشمن ہوں، اور زمین آسمان یہ جو تھے اس کی جو خیالی دنیا تھی اس میں کہہ رہا ہے کہ وہ لکھا ہے کہ تیرے ساتھ ہیں۔ اور مرزا قادیانی کی تو آدھے سے زیادہ جو تھی وہ دنیا ویسے بھی دشمن تھی، اور تمام مسلمانوں کا تو یہ دشمن تھا، اور مسلمان قوم جو ہے وہ تو آج تک چلی آ رہی ہے، انہیں تو مرزا قادیانی کا جو خدا تھا یلاج وہ کچھ نہ کر سکا، نہ کچھ بگاڑ سکا آج تک، اور نہ ہی مرزا قادیانی کے دشمنوں کا وہ کچھ بگاڑ سکا ہے۔ یعنی وہ مرزا قادیانی کو کچھ اور کہتا تھا، اور اصل میں وہ جو ہے وہ کرتا کچھ اور تھا، یلاج جو تھا اس کا، تو یہ اس کی جو تھی وہ دوغلی وہ تھی، یلاج کی بھی دوغلی باتیں تھیں، یعنی مرزا قادیانی تو کچھ اور کہہ رہا ہوتا تھا، اور عمل جو ہے وہ کچھ ہوا بعد میں کچھ اور
تو اسی لیے مرزا قادیانی کی جو کئی باتیں اور پیش گوئیاں تھیں وہ ساری کی ساری جھوٹی اور غلطی تھیں، اور آج تک جو ہے وہ اس کو اسی وجہ سے لانتے پڑ رہی ہیں، کیونکہ اس نے جو کچھ لکھا وہ آج تک کبھی اس میں سے ایک بھی بات جو ہے وہ سچ ثابت نہیں ہوئی۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، اور دیکھنے والوں سے یہی گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک شیئر کیجیے اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے، اور اگلی ویڈیو میں اگلے حوالوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔